کی دنیا کی ٹاپ 10 فضائی افواج۔ فضائی طاقت کسی بھی ملک کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ تیز ترین جہاز، جدید ترین ٹیکنالوجی اور بہترین تربیت یافتہ پائلٹس کسی فضائی فوج کو ناقابل شکست بنا دیتے ہیں۔ آج ہم دیکھیں گے دنیا کی ٹاپ 10 فضائی افواج 2025۔ نمبر 10 فرانس، ایک انتہائی ورسٹائل اور جدید فضائی بیڑا جو دنیا بھر کے مشنز کے لیے تیار ہے۔ نمبر 9 برطانیہ، RAF، جدید لڑاکا جہاز، اعلیٰ تربیت یافتہ پائلٹس اور عالمی مشنز کی صلاحیت برطانیہ کی فضائی فوج کو یورپ میں ممتاز بناتی ہے۔ نمبر 8 اسرائیل، چھوٹی مگر انتہائی جدید، جدت اور لڑائی کی تیاری کے لیے مشہور۔ نمبر 7 بھارت کی فضائی فوج بہت بڑی اور مضبوط ہے، جدید لڑاکا جہاز، ہیلی کاپٹرز اور اسٹریٹجک صلاحیتوں کے ساتھ یہ خطے کی ایک اہم فوجی طاقت ہے۔ نمبر 6 جنوبی کوریا، اعلیٰ تربیت یافتہ پائلٹس اور جدید جہازوں کے ساتھ جنوبی کوریا کی فضائی فوج مشرقی ایشیا میں ایک بڑی طاقت ہے۔ نمبر 5 جاپان، جدید ٹیکنالوجی، مضبوط ڈسپلن اور ہنگامی حالات کے لیے تیار، جاپان کی فضائی فوج مضبوط دفاعی اور جارحانہ صلاحیت رکھتی ہے۔ نمبر 4 پاکستان ایئر فورس ہماری اس خاص فہرست میں چوتھے نمبر پر ہے۔ جدید جہاز، ملٹی رول فائٹرز اور تربیت یافتہ پائلٹس کے ساتھ PF اپنی تیزی، حکمت عملی اور لڑائی کی مہارت کے لیے مشہور ہے۔ نمبر 3 چین، تیزی سے جدید ہوتی ہوئی فضائی فوج اور بڑی تعداد، چین کی فوج کو دنیا کی سب سے طاقتور افواج میں شامل کرتی ہے۔ نمبر 2 روس، ایک بڑی اور تجربہ کار فضائی بیڑا، طویل فاصلے کے بمبار اور جدید جہازوں کے ساتھ روس کو فضائی طاقت میں سر فہرست رکھتا ہے۔ نمبر 1 امریکہ کی فضائی فوج دنیا کی سب سے طاقتور ہے، بے مثال ٹیکنالوجی، عالمی پہنچ اور ہر مشن کے لیے وسیع بیڑے کے ساتھ۔ فضائی طاقت صرف تعداد نہیں بلکہ یہ ٹیکنالوجی، حکمت عملی اور تربیت پر بھی منحصر ہے۔ آپ اس فہرست سے متفق ہیں؟ نیچے کمنٹس میں اپنی رائے دیں۔ لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں تاکہ آپ مزید شاندار فوجی رینکنگز اور دستاویزی ویڈیوز دیکھ سکیں۔